बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप मेरा अपना हम सबका मुश्तरका यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। एक डेवलपिंग स्टोरी के हवाले से आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। इससे पहले मैंने एक वीडियो की इंतहाई उसमें खुशगवार बातें मैंने आपको बताई कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के मामलात कैसे दुरुस्त ट्रैक के ऊपर चलना शुरू हुए हैं, कैसे दोनों ममालिक के माबैन बर्फ़ पिघली है। उसी असना में जब पाकिस्तान के ख़ुसूसी नुमाइंदे बराए अफ़गानिस्तान एम्बेसडर मोहम्मद सादिक ख़ान काबुल में इंतहाई अहम मुलाकातों में मसरूफ़ थे। इससे क़बल उनकी सिराजुद्दीन हक्कानी से मुलाकात हुई, फिर वज़ीर ख़ारजा अमीर ख़ान मुत्तक़ी से उनकी मुलाकात हुई। दोनों जानिब से इंतहाई खुशगवार ख़यालात का इज़हार किया गया, अच्छे जज़्बात का इज़हार किया गया। और इसी असना में पाकिस्तान का जो आपको पता है कुछ दिन कबल एक हमला हुआ था, उसमें 16 या 17 जो पाक फ़ौज के अहलकार हैं, जो सिपाही हैं, उन्होंने जाम शहादत नोश किया था। एक बड़ा हमला किया गया था टीटीपी की तरफ से। टीटीपी ने उसकी ज़िम्मेदारी कबूल की थी। आज जब मोहम्मद सादिक ख़ान और उनके साथी सफारतकार जो थे काबुल में अहम मुलाकातों में मसरूफ़ थे, पाकिस्तानी एयर फ़ोर्स की तरफ से बमबारी हुई पक्तिका सूबा में। ज़िला बरमल है, ये मशरक़ी सूबा है अफ़गानिस्तान का पक्तिका, और ये जनूबी वज़ीरिस्तान के बहुत करीब है। ये बताया गया है अस्करी ज़राए की तरफ से कि उस कैंप को निशाना बनाया गया है कि जिस कैंप में जनूबी वज़ीरिस्तान हमले की मनसूबाबंदी की गई थी। जो सोशल मीडिया पर चीज़ें या मालूमात सामने आ रही हैं, जब ये वीडियो मैं रात के इस पहर रिकॉर्ड करवा रहा हूँ तो ISPR का कोई बयान मेरी नज़र से क़म नहीं गुज़रा। सारा जो इन्हिसार है वो सोशल मीडिया के ऊपर और मुख्तलिफ़ ज़राए से जो ख़बरें आती हैं उन पर ही हो रहा है। अब से थोड़ी देर पहले अफ़गानिस्तान साइड से रद्द-ए-अमल आया है। तस्दीक तो इस बात की गई थी ज़बीउल्लाह मुजाहिद की तरफ से भी, कुछ और जो अफ़गान ज़राए हैं वहाँ से भी, कि पक्तिका के ज़िला बरमल में 4 ठिकानों को निशाना बनाया गया है, या 3 मकामात को निशाना बनाया गया है। बरमल में लमन का इलाका और मरगा का इलाका। यहाँ पर फिर ये तस्दीक हुई कि जी पाकिस्तान की तरफ से ये एयर स्ट्राइक्स की गई हैं, और फिर इसकी तफसील ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो अफ़गान हुकूमत के तर्जुमान हैं उनकी तरफ से नहीं बताई गई। अब से थोड़ी देर पहले अफ़गान वज़ारत दिफ़ा की तरफ से नेशनल डिफेंस के महकमे की तरफ से ये रद्द-ए-अमल आया है, और इस कार्रवाई को ज़ालिमाना या वहशियाना बमबारी का नाम दिया गया है। इंतहाई सख्त रद्द-ए-अमल है अफ़गान हुकूमत का, और ये बताया गया है कि इस वाक़ये में वज़ीरिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले शहरियों को, आम शहरियों को या बच्चों को निशाना बनाया गया है। ये कार्रवाई जो है तमाम बैनुल अक़वामी उसूलों के ख़िलाफ़ है। ये इस किस्म की कार्रवाइयाँ मसाइल का हल नहीं है माफ़ कीजिएगा, और दिफ़ा हमारा हक़ है। ये बयान जारी किया गया है, और इस बयान में भी जो वहाँ पे हलाकतें हुई हैं उनकी तादाद के बारे में कुछ नहीं बताया गया। मुतज़ाद इतलात हैं। ये बताया गया है अस्करी सराय की तरफ से कि इस कार्रवाई में जो टीटीपी से ताल्लुक़ रखने वाले कमांडर्स हैं, और जिनके हवाले से ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि ये ख़ुदकुश बमबार तैयार करने के हवाले से ये कमांडर्स मशहूर थे, या ये जिन कैंपों को निशाना बनाया गया यहाँ पर ख़ुदकुश बमबार तैयार किए जाते थे, ये अस्करी ज़राए की तरफ से ये बताया गया है। और जो नाम बताए गए हैं वो शेर ज़मान उर्फ़ मुखलिस यार, इज़हार उर्फ़ अबू हमज़ा, अख्तर उर्फ़ खलील, और शुएब इकबाल का नाम बताया गया। और इस शुएब इकबाल के बारे में बताया गया है कि ये उमर मीडिया चलाता था। उमर मीडिया के नाम से आप अच्छी तरह वाकिफ़ होंगे। मिलिटेंट्स की जितनी भी कार्रवाइयाँ हैं, तस्वीरी शक्ल में, प्रेस रिलीज़ की शक्ल में, बयानात की शक्ल में, वीडियोज़ की शक्ल में, ये उमर मीडिया से ये चीज़ें रिलीज़ होती थी। और ये बताया गया है कि उमर मीडिया भी इन्हीं में से एक ठिकाने में से ऑपरेट किया जाता था। अस्करी ज़राए तो ये दावा करते हैं कि 25 से
30 ملیٹنٹس جو ہیں یہ مارے گئے ہیں۔ کچھ اطلاعات یہ ہیں کہ 7 لاشیں برآمد ہوئی ہیں، اور کچھ اطلاعات یہ بتاتی ہیں کہ 13 لاشیں جو ہیں یہ برآمد کی گئی ہیں۔ رات کا اندھیرا ہے، بہت ساری خبریں اور اطلاعات جو ہیں ان کی کنفرمیشن نہیں ہوتی، اور جب اس قسم کا واقعہ ہوتا ہے تو پھر افغان حکومت کی جانب سے بھی کوئی واضح بیان جانی نقصان کے حوالے سے نہیں بتایا جاتا۔ ایک طرف کابل میں آپ کو پتہ ہے محمد صادق خان ایمبیسڈر، ان کی انتہائی خوشگوار ملاقاتیں رہیں۔ سراج الدین حقانی سے ان کی ملاقات ہوئی، انہوں نے الحاج خلیل الرحمن حقانی کی شہادت پر ان سے تعزیت کا اظہار کیا۔ اسی طریقے سے محمد صادق خان کی ملاقات ہوئی افغان جو وزیر خارجہ ہیں امیر خان متقی ان سے، اور آج ہی جمعیت علماء اسلام کا ایک وفد جو تھا وہ کابل میں تھا، اور یہاں پر ان کی وزیر داخلہ سراج الدین حقانی سے ملاقات ہوئی۔ سینیٹر مولانا عطاء الرحمن جو جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کے بھائی ہیں اور جمعیت علماء اسلام خیبر پختونخوا کے امیر ہیں، یہ ان کی قیادت میں یہ وفد جو تھا یہ ملا سراج الدین حقانی سے کابل میں، اور مولانا عطاء الحق درویش جو جمعیت علماء اسلام خیبر پختونخوا کے جنرل سیکرٹری ہیں، یہ بھی اس ملاقات میں شامل تھے۔ کچھ باقی جو JUI کے رہنما تھے وہ بھی اس ملاقات میں نظر آئے، انہوں نے تعزیت کا اظہار کیا، انہوں نے تعزیتی پیغام مولانا فضل الرحمان کا پہنچایا، اور اس موقع کے اوپر پاکستان اور افغانستان کے جو آپس کے معاملات ہیں ان پر بھی بات چیت ہوئی۔ ایک جانب جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس قسم کی جو اچھی ملاقاتیں کابل یا اسلام آباد کے تعلقات کے حوالے سے، اور دوسری طرف اس قسم کی بمباری، اس قسم کی کارروائی، تو اس سے پہلے بھی یہ ہوتا رہا ہے۔ اس سے پہلے یہ کوئی پہلی فضائی کارروائی نہیں تھی، اس سے پہلے بھی پاکستان فضائی کارروائی کر چکا ہے، اور پاکستان کا یہ الزام ہے کہ TTP کی قیادت اور TTP کے ہزاروں جنگجو جو ہیں وہ افغانستان میں موجود ہیں، مشرقی صوبوں میں موجود ہیں، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ بہت سارے جو وزیرستان سے تعلق رکھنے والے مہاجرین ہیں وہ اس وقت افغانستان کے مشرقی جو صوبے ہیں وہاں پہ موجود ہیں۔ ایک اس بات پر بھی اتفاق کیا گیا تھا کہ جو TTP یا ان کی فیملیز ہیں ان کو مشرقی صوبوں سے منتقل کیا جائے۔ ایک خبر یہ آئی تھی کہ کچھ فیملیز کو مشرقی صوبوں سے غزنی منتقل کیا گیا ہے، جو افغانستان کا صوبہ ہے غزنی، یہاں پہ منتقل کیا گیا ہے، اور باقاعدہ یہ کابل اور اسلام آباد کی انڈرسٹینڈنگ سے ہوا ہے۔ اور ساتھ ساتھ پاکستان یہ الزام لگاتا رہا ہے کہ جو بھی سرحد پار در اندازی ہوتی ہے تو وہ افغانستان میں اس کی پلاننگ ہوتی ہے۔ افغان حکومت نے بار بار جب بھی اس قسم کا موقف اختیار کیا جاتا ہے پاکستان کی طرف سے یا الزام لگایا جاتا ہے تو افغان حکومت کی طرف سے اس کی تردید سامنے آتی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جی پاکستان اپنی ناکامیاں افغانستان کے اوپر نہ ڈالے، اس کا نزلہ جو ہے وہ افغانستان کے اوپر نہ ڈالے۔ تو یہی وہ ایک بنیادی نقطہ ہے افغانستان اور پاکستان کے تعلقات کے بیچ میں کہ جو ایک بہت بڑی رکاوٹ جس کو سمجھا جاتا ہے۔ اگر محمد صادق خان کی سرگرمیاں آپ دیکھیں تو انہوں نے پیپل ٹو پیپل کنٹیکٹ کی بات کی، سیاسی رابطے بڑھانے کی بات کی، اقتصادی اور جو تجارتی روابط ہیں وہ بڑھانے کی بات کی، اور جو ٹرانزٹ کے شعبے میں مشترکات ہیں ان سے دونوں ممالک کو فائدہ اٹھانا چاہیے، یہ انہوں نے بات کی۔ اور ساتھ ساتھ جب آپ سیکیورٹی معاملات کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو پھر اس قسم کی صورتحال، اور جب بھی دونوں ملکوں کے تعلقات جو ہیں یہ ٹھیک ہونے لگتے ہیں تو پھر کوئی نہ کوئی اس قسم کا واقعہ جو ہے وہ سامنے آ جاتا ہے۔ متضاد اطلاعات ہیں، ایک طرف سے کہا جاتا ہے کہ جس میں سویلین یا بچے مارے گئے ہیں، دوسری طرف سے دعویٰ یہ ہے کہ یہاں پر ہارڈ کور جو ملیٹنٹس ہیں یہ مارے گئے ہیں۔ کتنی لاشیں ہیں، کتنا جانی نقصان ہے، یہ جب صبح ہوگی تب پتہ چلے گا۔ کنفرم اطلاع کہاں سے آئے گی، افغان سائڈ سے آئے گی، پاکستانی سائڈ سے آئے گی،
اس حوالے سے بھی کنفیوژن ہوتی ہے، ہمیشہ ہوتی ہے، اس قسم کے واقعے میں ہوتی ہے، اور پھر کنفیوژن ادھر ہی رہ جاتی ہے، اور جو مستند خبریں ہیں وہ کہیں دب جاتی ہیں۔ اس میں پھر ظاہر ہے کہ جب تک آفیشیل ذرائع جو ہیں، جیسے مثال کے طور پر افغان حکومت واضح طور پر بتا دے کیا ہوا ہے، پاکستانی حکومت واضح طور پر بتا دے کیا ہوا ہے، اور کیا ٹارگٹ کیا تھا، اس میں جانی نقصان اگر ہوا ہے تو کس قسم کا جانی نقصان ہوا ہے۔ بہرحال یہ ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے، اس میں مزید بھی اپڈیٹس آنی ہیں۔ جو بھی نئی اپڈیٹ آئے گی میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں، اور تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔